السلام علیکم ویورز، یہ بالکل جھیل کے قریب آ گئے ہم لوگ، اور یہ دیکھیں بطخیں، فیملیز انجوائے کر رہی ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں چھوٹے بچے بطخوں کو دانا وغیرہ ڈال رہے ہیں اور بطخیں انجوائے کر رہی ہیں، بہت پیارا ماحول ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ خوبصورتی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں ویورز، مغرب کے ٹائم میں بالکل چیزیں خاموشی کی طرف جا رہی ہیں، بالکل لینڈ ہوا ہے، یہ پرندے شام کو پرندے گھروں کی طرف جا رہے ہیں، آگے پرندوں کے قریب آپ کو لے کے چلتے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں بوٹ کافی انجوائے کر رہے ہیں، ساتھ میں پہاڑ، بہت ہی خوبصورت ماحول ہے یہاں پر، یہ دیکھ رہے ہیں ویورز یہاں پتھروں پہ بیٹھ سکتے ہیں، کافی پرندے اس طرف موجود ہیں، ان کے قریب جا رہے ہیں ہم پرندوں کے، سکیٹنگ کرتے ہوئے، یہ ویورز دیکھیں یہ جو پرندے ابھی بہت ہی زیادہ تعداد میں موجود ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں ویورز، یہ اللہ کی شان دیکھیں، ہزاروں کی تعداد میں پرندے اڑ رہے ہیں،